بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیا حال ہے دوستو؟ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج کا موضوع ہے فریج کی دیکھ بھال اور احتیاطی تدابیر۔ نمبر 1 پہ ہے جی، شاپ سے فریج لینے کے بعد اسے سیدھا کھڑی حالت میں گھر شفٹ کریں اور گھر لا کر لکڑی کی چوکی پر رکھ دیں اور 6 گھنٹے تک اس کو آن نہ کریں۔ نمبر 2، نئے فریج کو جب چلائیں تو 4 گھنٹے تک خالی چلنے دیں تاکہ اندر اچھی طرح کولنگ ہو جائے، پھر کھانے پینے کی اشیاء فریج میں رکھ دیں۔ نمبر 3، فریج کو کبھی بھی لٹانا نہیں چاہیے۔ کمپریسر کا آئل پائپوں میں چلا جائے گا، فلٹر چوک ہو جاتا ہے اور فریج کولنگ چھوڑ دیتا ہے، لہٰذا فریج کو کبھی بھی نہ لٹائیں۔ نمبر 4، آئل لیول کمپریسر میں کم ہو جائے گا جس کی وجہ سے کمپریسر خراب ہو سکتا ہے۔ نمبر 5، کنڈنسر فین کی لوبریکیشن کرتے رہیں، اس سے فین کے بش خراب نہیں ہوں گے۔ نمبر 6، کنڈنسر کوائل کی صفائی کا بھی خیال رکھیں، اگر کوائل پر ڈسٹ ہو تو برش یا بلور سے صاف کر دیں۔ نمبر 7، فریج کے ڈور کو آرام سے کھولیں اور بند کریں۔ زور سے ڈور بند کرنے سے ربڑ سیل جلدی خراب ہو جاتی ہے اور کولنگ کی لیکیج شروع ہو جاتی ہے جو فریج کی ایفیشنسی کو کم کر دیتی ہے۔ زیادہ لیکیج کی صورت میں ربڑ تبدیل کر دیں، نہیں تو کمپریسر 24 گھنٹے چلتا رہے گا اور بجلی کے بل میں بھی اضافہ ہوگا اور آپ کا کمپریسر بھی جلدی خراب ہو جائے گا۔ نمبر 8، 15 دن بعد فریج کو بند کر کے شو نکال دیں اور فریزر میں جمی ہوئی برف صاف کر دیں، یعنی کہ ڈی فراسٹ کر دیں۔ اس سے فریج کی کارکردگی پر اچھا اثر پڑے گا۔ برف نکالنے کے لیے چھری یا کوئی دوسری چیز استعمال نہ کریں، ایسی صورتحال میں آپ کے فریزر کے جو کوائل ہیں اس میں سوراخ ہو سکتا ہے اور گیس لیک ہو سکتی ہے اور اس طرح آپ کا فریج بالکل برباد ہو جائے گا۔ گیس لیک ہونے سے پانی گیس کے پائپوں میں چلا جاتا ہے اور زنگ لگ جاتا ہے، لہٰذا بہتر یہی ہے کہ اگر کٹورا فریزر کے اندر جمع ہوا ہے اور آرام سے نہیں نکل رہا تو فریج کو بند کر دیں اور جب برف پگھل جائے تو آرام سے اس کو اٹھا لیں اور کپڑے سے اچھی طرح تمام پانی صاف کر کے دوبارہ فریج کو چلا دیں۔ نمبر 9، سپلائی میں ڈیلے ٹائمر لگوائیں، آپ کا فریج بجلی کے جھٹکوں سے محفوظ ہو جائے گا۔ نمبر 10، فریج نہ خالی رہے اور نہ بہت زیادہ بھرا ہوا ہو، یعنی کہ اوور لوڈ نہ کریں۔ نمبر 11، کسی چھوٹے کپ میں میٹھا سوڈا ریفریجریٹر میں رکھ دیں، اس سے سمیل پیدا نہیں ہوگی۔ نمبر 12، تھرموسٹیٹ نارمل رکھیں، نہ کم نہ زیادہ، ضرورت کے مطابق ایڈجسٹ کر لیں۔ نمبر 13، کچن اور ہیٹ والی جگہ کے قریب فریج نہ رکھیں، اس سے فریج کی کارکردگی پر بہت برا اثر پڑتا ہے۔ نمبر 14، فریج اور دیوار کے درمیان کم از کم 1 فٹ کا فاصلہ ہونا چاہیے تاکہ اس کی بیک سائڈ پہ لگے ہوئے کنڈنسر کو ہوا لگتی رہے اور گیس ٹھنڈی ہوتی رہے اور فریج کی ایفیشنسی اچھی رہے۔ نمبر 15، ریفریجریٹر میں یا فریزر میں لیکوڈ پانی یا کوئی چیز گر جائے تو فوراً فریج بند کر کے اس کو صاف کر دیں۔ ایسا کرنے سے فریج کی باڈی زنگ سے محفوظ رہے گی اور اس کے اندر سمیل بھی پیدا نہیں ہوگی۔ تو دوستو، امید ہے کہ آپ کو آج کا ٹاپک پسند آیا ہوگا۔ چند احتیاطی تدابیر سے آپ کی فریج لانگ لائف ہو سکتی ہے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔